आलामदाम बरसरे मतलब जो कह रहा हूँ आज सिर्फ उसी पे तवज्जो रखें आप हज़रात। मेरे नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जो हुजूर ने हमें जो मिजाज दिया, हुजूर ज़ाती, जब आप किसी का ज़ाती मामला लेते हैं ना, हमारे यहाँ पता क्या हाल है, वो पीर साहब बाकी तो हर मामले में मुरीद से तवक्को रखते हैं कि वो मेरे हर मामले में दखल अंदाजी करे। यानी मैं अगर रोड पे निकलूँ तो इस्तकबाल भी करे और मैं चंदे का ऐलान करूँ तो चंदा भी दे, मेरी जमात को भी आगे बढ़ाए। लेकिन उसका कोई मसला है तो फिर उसका ज़ाती है। नबी पाक ने हमें ये मिजाज, मैं लाहौर में था, सफ़र जब लोग ज़्यादा करते हैं तो तजर्बा भी उनका बढ़ता जाता है, लोगों से बंदा जैसे जैसे मिलता है। तो एक शख्स ने मुझे कहा, शायद मैंने पहले भी बताया था, कहने लगा जी कुछ मुरीदों को मना करें, उन्होंने नक्शे पे लिखवाया हो सब मेरे पीर की दुआ। तो देखे ना, आप कोई सोचने वाला कहेगा कि नक्शा ही मिला है पीर की दुआ से तो इनको मना करें, तो आप कह दें ज़रा, आपकी बात ज़्यादा दूर जाती है। तो मैंने कहा चलो इस तरह करते हैं, मुरीद को मना कर दें वो नक्शे पे ना लिखवाए कि मेरे पीर की दुआ है, तो पीर चलो अपनी पजारों पे लिखवा ले कि सारा मेरे मुरीदों का नजराना है, वो चलो लिखवा ले, ये तो इजाज़त होनी चाहिए ना। वो तो ज़रा अपनी बड़ी पजारों के पीछे लिखवा ले, चूँकि वो तो कोई काम नहीं करता, तो वो तो ये नेकी करे ना। बाकी किसी शख्स का जब जो लोग आपके दाएँ बाएँ होते हैं ना, आपके खिदमत गुजार होते हैं, आपके साथ अटैच होते हैं, उनके अगर ऊपर गुर्बत आती है, परेशानी आती है, आजमाइश आती है, तकलीफ आती है, तो वो उनका ज़ाती मामला नहीं। मेरे नबी पाक ने उसे ज़ाती मामला नहीं कहा। हज़रत रबिया बिन काब की वो हदीस तो सारे लोग सुनाते हैं कि वुज़ू कराया करते थे, तो नबी पाक ने फरमाया कुछ मांग ले, उन्होंने जन्नत में नबी पाक का पड़ोस ही मांग लिया, ये बुखारी में। लेकिन वो वाली हदीस भी पढ़ो कि जब नबी पाक ने उन्हें कहा कि रबिया तू मुझे वुज़ू कराता रहता, शादी क्यों नहीं करता? हुजूर ने नहीं फरमाया कि उसका जाती मामला है, मैं शादी कराऊंगा, मैं इस काम में क्यों आऊंगा, शादी क्यों नहीं करता? उसकी हुजूर कोई कारोबार नहीं, कोई मामला नहीं, कोई रंग रूप नहीं, और आपकी खिदमत से भी रुक जाऊंगा। कहते हैं हुजूर खामोश हो गए। अगले दिन फिर पूछा निकाह क्यों नहीं करता? मैंने कहा हुजूर ना कारोबार है, ना घर है, ना मकान है, ना रंग रूप है, कौन रिश्ता देगा? जब मैं ये कह के बाहर निकला ना, हुजूर खामोश हो गए, तो मेरे दिल में ख्याल आया, नबी आप बहस क्यों करता है? उनको बताता है जिन्हें अल्लाह ने सारा कुछ ही अता फरमाया हुआ है। हुजूर कहते हैं शादी क्यों नहीं करता, तो चुप करके कह दे महबूबा जैसे दिल करता है वैसे कर दे, तू आगे से दलीलें देता फिरता है। ये भी को बात हुई। फरमाते अगले दिन मैंने इरादा कर लिया, हुजूर ने अगर आज कहा तो कह देना या रसूलल्लाह जैसे दिल हो करे। मैंने वुजू कराया, मेरा ख्याल था हुजूर यहाँ रोक के कहेंगे, यहाँ रोक के कहेंगे, पर हुजूर ने आज बात ही कोई न की। मैं देर तक सोचता रहा यहाँ कहेंगे, पर आज हुजूर ने बात ही ना की। मैं पछता रहा था कि 2 दिन मौका मिला, मैंने ज़ाया कर दिया। फरमाते हैं वुज़ू पूरा करा के जब मैं बाहर निकला, दरवाजे तक पहुंचा तो महबूब ने आवाज़ दी, बात सुन। मैं ठहर गया। फरमाया शादी क्यों नहीं करते? कहते हैं मेरा तो दिल फूलों की तरह खिल उठा। मैंने कहा या रसूलल्लाह जैसे दिल करता है करा दो। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया फलां कबीले के सरदार के पास गया, उसे कहा अपनी बेटी का निकाह तेरे साथ। कहते मैं गया, थोड़ी देर के लिए तवक्कुफ किया उन्होंने, लेकिन फिर वो राजी हो गए। मैं वापस आया, सुनो ये जी उसका जाती मामला है, लेकिन नबी पाक ने देखा कि उसको जरूरत है मेरी, इसका निकाह नहीं हो रहा, घर नहीं आबाद हो रहा, तो हुजूर ने पूरा किरदार अदा किया। मेरे महबूब करीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत हारिसा बिन नौमान को बुलाया, फरमाया तेरा एक मकान खाली है? तो या रसूलल्लाह हाँ। फरमाया ये मेरे रबिया को दे दे, उसमें रहा करेगा, दुल्हन को लाएगा। हज़रत बुरीदा असलमी को बुलाया, फरमाया एक खजूर की गुठली के बराबर सोना चाहिए। या रसूलल्लाह किस लिए? फरमाया मेरे इस गुलाम ने अपनी बीवी को हक महर देना है। हज़रत सैयदना उस्मान गनी को बुलाया, तीसरे सहाबी, फरमाया एक मेंढे का बंदोबस्त तूने करके देना है। हुजूर किस लिए? फरमाया मैंने अपने गुलाम का वलीमा करना है, बकरे का बंदोबस्त कर। सारी तैयारियां करके दी। हज़रत रबिया कहते हैं जब मैं दुल्हन ब्याह के घर लाया तो मेरे दोस्त यार रिश्तेदार मुबारक देने आए, कहने लगे तेरी क्या बात है, शादी भी आला खानदान, वलीमा भी, और खजूर की गुठली के बराबर हक महर भी। रबिया रो पड़े, फरमाने लगे मैं तो काला कलोटा हबशी गुलाम था, सलाम भी कोई नहीं लेता था, मुझे मुबारक ना दो, मेरे मुस्तफ़ा पे दुरूद और सलाम पढ़ो। ये सारा हुजूर का करम है। कहते हैं उसका जाती मामला है, भाई सारा दिन तेरे साथ रहता है, उठता बैठता है, तेरी नौकरी करता है, तूने कभी पलट के देखा ही नहीं, तूने कभी अश्कशोई नहीं की, तूने इतना टाइम ही नहीं दिया कि तेरे कंधे पे सर रख के रो सके, तेरी तवज्जो ही नहीं। नबी रहमत
علیہ السلام دائیں بائیں والوں آگے پیچھے والوں کا خیال رکھتے، جہاں جس کو ضرورت ہوتی حضور اس کی ضرورت میں پہنچتے، اشکشوئی کرتے، نبی پاک پیار کرتے، کہتے ہیں اس کا ذاتی معاملہ ہے، میں کیا کروں؟ سنو حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو والد تھے نا حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ اعلیٰ ترین احد کے شہید ہیں کہ نبی پاک فرماتے ہیں رب کریم نے خود ان سے گفتگو فرمائی، خود ان سے گفتگو کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے۔ حضرت جابر بن عبداللہ کے والد عبداللہ بن عمر احد میں شہید ہو گئے، 6 یا 10 مہینے تھی ان کی، قرضے چڑھ گئے، کاروبار میں نقصان ہو گیا۔ ضروری نہیں کہ کوئی آدمی دھوکے بازی ہو تو وہ مقروض ہوتا ہے، یہ ضروری نہیں۔ تلک الایام نداولھا بین الناس، اللہ لوگوں کے دن پھیرتا ہے، حالات تبدیل کرتا ہے، سیابی پہ کچھ حق کر سکتا ہے؟ لیکن حضرت جابر کہتے ہیں اتنا قرضہ چڑھ گیا کہ ایک ایک بال میرا قرضے میں ڈوب گیا۔ قرضے بڑے دینے تھے، مقروض آتے، تنگ کرتے۔ خود نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ جو مقروض ہوتا ہے وہ قیدی ہوتا ہے، جب تک قرض دے نہیں لیتا اتنی دیر تک وہ آزاد نہیں ہوتا۔ حضرت جابر ابن عبداللہ کہتے ہیں میرے باغ میں کھجوریں پکی تھی، یہ بخاری میں بھی ہے، کنز المال میں بھی ہے، ابن کثیر میں بھی ہے، امام حلبی نے سیرت حلبیہ میں بھی لکھا ہے، 20 درجنوں کتابوں میں آپ کو روایت ملے۔ فرمانے لگے کھجوریں جب میری پک کے تیار ہو رہی تھی تو مقروض جب پیسے لینے آتے تو میں کہتا قرضے یہ کھجوریں پکتی ہیں تو دیتا ہوں۔ یہ ہم پنجاب کے لوگ کیا کہا کرتے تھے، ہاڑی سونی جی، یہاں چاول کی فصل پہ، یہاں گندم کے، ہم نے تو کپڑے لیے ہوتے تھے ادھار دکانوں سے کہ فصل پکتی ہے تو پھر دے دیتے ہیں، کہا کھجوریں پکتی ہیں تو دیتا ہوں۔ فرماتے پتہ مجھے بھی تھا کھجوریں زیادہ تھوڑی ہیں اور جن کے پیسے دینے ہیں وہ پیسے، فرماتے ہیں کھجوریں پک گئی اتاری تو یہ تو 11 گنا بھی اور ہو تب بھی قرضہ نہیں اترتا۔ کہتے ہیں میں نے دوستوں سے، یاروں سے، رشتہ داروں سے، وہ جو کہتے ہیں نہیں کوئی حکم ہوا تو بتانا، جس دن بندہ حکم بتاتا ہے اس دن کہتے ہیں آج سویرے ہی بچہ پیسے لے گیا، یہ تو 2 گھنٹے پہلے بتاتا تو تیرا کام، ہنس رہے ہیں آپ بیچ بیچ میں سے، 2 گھنٹے بعد لیٹ ہیں آپ، بلکہ کئی تو پونے گھنٹے کا ٹائم دیتے ہیں، کہتے ہیں پونا گھنٹہ پہلے تو آ جاتا تو تیرا کام بس، اور جب بھی آپ فون کرو سے اگلی دفعہ کرے تو پھر شاید آدھے گھنٹے کا ٹائم دے دیں کہ آدھا گھنٹہ ہو گیا تو لیٹ ہو گیا، ورنہ کام بالکل تیار تھا۔ اور ہمارے زمانے میں تو دوستی قائم رکھنی ہے تو صرف اس سے رہ سکتی ہے جسے آپ کام نہ بتائیں، حالانکہ اس دوست کا کیا مطلب، دنیا تے جو کام نہ آیا اوکھے سوکھے ویلے، اس بے فیضے سنگی کو لو بہتر یار اکیلے، کیا مطلب ہے؟ کام بتایا تو رفو چکر ہو گیا، مانا کیا ہوا اس بات کا؟ میرے رسول کائنات علیہ السلام کے صحابی کہتے ہیں سب سے کہا پر کسی نے نہ سنی، جب میں تھک گیا نا تو میں دروازہ رسول پہ چلا، یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ، حضور قرضے زیادہ ہیں، کھجوریں کم ہیں، یہودیوں کے پیسے ہیں وہ مانتے نہیں، نبی پاک نے فرمایا ان سے بہت تھوڑے تھوڑے لے لیں باقی پھر دے، حضور نہیں مانتے۔ حضور کہہ سکتے تھے سلمان جاؤ بات کر کے آؤ، جاؤ بلال صہیب جاؤ، کون جاتا ہے مقروضوں کی سفارش کرنے؟ کہتا ہے بھائی میں نہیں بیچ میں آؤں، اتنے پیسے میں اپنے موبائل فون بند کر جاتے کو پوچھے نہ، لیکن نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا سنو، خود رسول پاک، خود نبی پاک، حضور نے فرمایا چل میں تیرے ساتھ چلتا ہوں، چل میں تیرے ساتھ چلتا ہوں، مقروض کے ساتھ، امیر کے ساتھ نہیں، اس کے ساتھ نہیں جس نے پیسے لینے ہیں، بلکہ حضور مقروض کے ساتھ، گرے ہوئے کے ساتھ چلے، چل میں چلتا ہوں۔ یہودی تک گئے، فرمایا کچھ لے لے، یہ بیچارہ دھوکے باز نہیں، الجھ گیا ہے غربت، کچھ لے لے باقی پھر دے دیں گے۔ کہنے لگا سارے ہی لے لیں، جب اس نے بات نہ مانی تو پھر یہ اللہ کے رسول ہے نا۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا، دریا بہا دیے، دربے بہا دیے۔ یہ دربے کیا ہوتے ہیں؟ مجھے پوچھا تھوڑے دن پہلے ایک شخص نے، آپ سنتے رہتے ہیں نا شعر، آپ تو ترجمہ پوچھتے ہی نہیں نا، کبھی پوچھ لیا کریں کہ اس کا معنی کیا ہے، کبھی پرچی لکھ لیا کریں تاکہ کوئی جب آپ سے پوچھے تو یہ دربے کیا ہے، لفظ دربے ہے ہی نہیں، اصل میں اعلیٰ حضرت کو پڑھتے نہیں نا لوگ، انہیں پتہ ہی نہیں وہ بات کتنی غلط، یہ لفظ دربے نہیں ہے۔ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا، دریا بہا دیے ہیں، در بے بہا دیے، در علیحدہ ہے اور بے بہا، دور کہتے ہیں ہیرے کو، ایک معنی ہیرا ہے، دور بے بہا، بے بہا کی تو سمجھ آتی ہے نا،
در بے بہا دیے ہیں، یعنی ہیرے بے بہا دیے ہیں اسے۔ اب سمجھ آئیے بات کی، دریا بہا دیے ہیں، در بے بہا دیے ہیں، یہ معنی ہے شعر کا۔ تو جب وہ نانا مانا یہودی تو نبی کریم علیہ السلام فرمانے لگے نہیں تو پھر پورے لینے ہیں؟ کہنے لگا جی پورے لینے۔ حضور فرمانے لگے کل آ جانا سارے لے لیں، پورے پیسے تیرے ملیں گے، تو آ جانا۔ حضرت جابر ابن عبداللہ کو حضور نے فرمایا کھجوریں اتار کے نا تو اپنے باغ میں ڈھیر لگا اور میں آیا۔ حضرت عمر حدیث کے راوی فرماتے ہیں بس رسول پاک چل پڑے، حضور نے کندھے پہ رومال رکھا، حضور چل پڑے۔ کوئی چٹائی نہیں بچھائی، حضرت جابر کہتے ہیں کوئی صوفہ نہیں رکھا، پھولوں کے ہار نہیں۔ حضور آئے، 2-3 چکر میرے باغ کے لگائے اور کھجوروں کے ڈھیر کے پاس بیٹھ گئے۔ فرمایا بلا جس کے پیسے دے دے، بلا اب تنگی یہ داماں پہ نہ جا اور بھی کچھ مانگ، بلا۔ فرماتے بندے کو بلایا، حضور نے فرمایا کتنے پیسے؟ حضور اتنے درہم دینار ہے۔ فرمایا کھجوریں تولتا جا اور دیتا جا۔ فرماتے میں دیتا گیا، میں نے کہا حضور اس کے پیسے پورے ہو گئے۔ حضور مسکرا کے فرمانے لگے چل 4-5 کلو کھجوریں اضافی دے دے، کوئی حرج نہیں۔ کہتے وہ بھی دے دی۔ حضور نے فرمایا بلا دوسرے کو، فرمایا اس کو بھی بلایا، تولتا گیا دیتا گیا، حضور پورے ہو گئے۔ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا چل 4-5 کلو کھجوریں زیادہ دے۔ کہتے قرضے بھی دے دیے، 5-5 کلو کھجوریں بھی زیادہ دے دی۔ محبوب اٹھے، کچی زمین پہ بیٹھے تھے، حضور نے لباس مبارک کو جھاڑا، رومال کندھے پہ رکھا، فرمایا میں مسجد جا رہا ہوں، وہاں آ کے مجھے خبر دینا، وہاں آ کے مجھے بتلانا کہ جب میں آیا تھا تب کھجوریں زیادہ تھی کہ جب واپس گیا ہوں تب زیادہ ہے۔ وہاں مجھے آ کے اطلاع دینی ہے، بتانا ہے مجھے، وہاں میں جا رہا ہوں مجھے بتانا ذرا وہاں آ کے۔ حضرت جابر ابن عبداللہ کہتے ہیں میں نے کھجوریں تولی، میں تھک گیا، میں تھک گیا، ڈھیر تو چھوٹا تھا پر وزن ہی بڑا نکلا۔ کہتے ہیں میں تھک گیا، جتنی دی تھی نا اس سے زیادہ تول کے باقی پڑی رہنے دی۔ میں مسجد میں گیا، ذرا لفظ سننا حدیث کی، کہتے ہیں مسجد میں گیا، جا کے عرض کی یا رسول اللہ میں تول آیا ہوں، جب آپ آئے تھے تھوڑی تھی اور جب واپس آئے ہیں تو کئی گنا بڑھ گئی ہیں۔ حضور نے پتہ کیا فرمایا؟ فرمایا یہ بات نا جو تو نے مجھے بتائی ہے یہ بات ذرا میرے عمر فاروق کو بھی بتا، عمر بڑا راضی ہوگا، عمر کو بھی بتلا یہ بات۔ گویا نبی پاک کے معجزات کی، فضائل کی، شمائل کی باتیں جب بتائی جاتی تھی صحابہ کے دل ٹھنڈے ہوتے تھے۔ عمر کو بھی بتا، عمر راضی ہوں گے۔ جناب جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں حضرت عمر کے پاس گیا، میں نے کہا عمر میری یہ رائے تھی کہ جتنی میری کھجوریں ہیں 11 گنا اور بھی اتنی ہوں تو پھر بھی قرضہ نہیں اترتا، لیکن سارے قرضے بھی اترے، 5-5 کلو کھجوریں بھی زیادہ دے دی اور پہلے سے زیادہ کھجوریں پڑی ہیں۔ تو کہتے ہیں حضرت عمر کی آنکھیں روشن ہو گئی، چہرہ مسکرانے لگا، کہنے لگا تو اب بتا رہا ہے نا، اب واپس آ کے رزلٹ سنا رہا ہے، تو صحابہ سے پوچھ لے جب نبی کریم گئے تھے تو میں نے اسی وقت کہا تھا، حضور کے جاتے ہی میں نے کہا تھا اب دیکھنا رب کریم جابر بن عبداللہ پر ساری ہی رحمتیں نازل فرما دے، اللہ ہر قسم کا کرم فرمائے گا، خیر ہی خیر ہو جائے گی، دیکھ لے میں نے پہلے بتلا دیا۔ میرے نبی پاک اسلام چھوٹی چھوٹی باتوں کا خیال، چھوٹی چھوٹی چیزوں پر توجہ دیتے۔ حضرت مقداد حضور کے غلام ہیں، وہ کہتے ہیں میں تھا اور میرے ساتھ 2 صحابہ اور تھے، ہمیں بھوک لگ گئی، مدینے میں نہ کچھ قحط کا سما تھا، کئی دنوں سے بارش نہیں ہوئی تھی، فصلیں نہیں پکی تھی، فرماتے بھوک نے بڑا ستایا۔ ہمارا یہ طریقہ تھا کہ جب ہمیں شدید بھوک لگتی تھی تو ہم کسی صحابی سے کوئی مسئلہ شرعی مسئلہ دریافت کرتے تھے۔ یہ اب جا کے ہر قاری صاحب پہ، ہر امام صاحب پہ فٹ نہ کر دینا بات، آپ باتیں سنتے ہیں پھر ترجمے اپنی مرضی کے کرتے ہیں، جا کے ہر مولوی صاحب پہ فٹ نہ کر دینا۔ کہتے جب مسئلہ پوچھتے تھے نا کسی صحابی سے تو پہلے روٹی کھلاتا تھا پھر مسئلہ بتاتا تھا۔ اب میں پہلا وضاحت کر لی یہ گل کی، اس لیے میں نے اگلی بات بعد میں کی ہے، کیونکہ آپ نے اسی حساب سے روٹی کھلانی ہے نا جس حساب سے اپنے امام کو تنخواہ دیتے، اسی حساب سے روٹی کھانی ہے نا اس بیچارے کو۔ تو فرمانے لگے کہ جب نا ہم کسی شخص سے، کسی صحابی سے مسئلہ پوچھتے نا تو پہلے وہ، اس لیے یہ جو آستانوں پہ لنگر ہوتا ہے، یہ جو بزرگان دین خانقاہوں پہ لنگر رکھتے ہیں، یہ صحابہ کا طریقہ ہے کہ جس کو دین بتایا جاتا تھا اسے پھر لنگر بھی کھلایا جاتا ہے۔ بہت سارے لوگ اس کا مذاق اڑاتے ہیں کہ یہ کیا ہے، بھئی یہ رسول اللہ کی سنت ہے، صلی اللہ پڑھیے درود صلی اللہ چلے، جنہوں نے پہلے نہیں پڑھا وہ بھی شامل ہو جائیں، پڑھے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ فرماتے ہیں اس دن بڑی بھوک لگی، 3 دوست تھے ہم، 3 صحابہ تھے، ہم نے حضرت ابوبکر صدیق کو گلی میں کھڑا کر لیا،
सब सहाबा के हालात कुछ ना कुछ उन दिनों में ना टाइट थे, कमजोरी थी, चूंकि फसलें नहीं थी, बारिशें नहीं थी। अबू बकर एक मसला पूछना, कहते खड़े खड़े जनाब सिद्दीक अकबर ने कहा पूछो। पहले रोटी भी साथ पूछते, कहने लगे चलो पूछो। कहते मसला पूछा और बता के रुखसत हो गए। फिर हमने हजरत उमर से पूछा, उन्होंने भी सवाल का जवाब दिया पर खाना न पूछा। फिर 2-3 और लोगों को हमने टटोला, लेकिन उस दिन सब ने मसला ही बताया, रोटी नहीं पूछी। हजरत मिकदाद कहते हैं हमने प्रोग्राम बनाया हजरत अब्दुल रहमान इब्ने औफ से मसला पूछने का, तो मेरे साथ वाले दोनों कहने लगे बस कर, बड़े आजमा लिए, अब चल सीधा दरवाजा रसूल पे चले। अब मसला पूछना है तो उनसे पूछना जिनसे सुन के सारी दुनिया मसले बताती है, उन्हीं से पूछते हैं, डायरेक्ट चलते हैं। कहते हैं हम आए मस्जिद नबी में, हुजूर बैठे थे। हजरत मिकदाद कहते हैं हमारी बकरियों के थनों में दूध खुश्क हो गया था, हुजूर तशरीफ फरमा थे, अस्सलाम ली, दस्तबोसी की, अत्ता याद में बैठ गए। हुजूर एक मसला पूछना तो हुजूर मुस्कुराए, फरमाने लगे लगता है भूख लग रही है तुम तीनों को, मुझे मसले की समझ आ गई, भूख लगी हुई है या रसूलल्लाह बड़ी। फरमाया मेरी 4 बकरियां हैं और अल्लाह ने फजल किया, कहत में भी उनके थन दूध से भरे हुए हैं। फरमाया जाओ, 3 तुम हो, चौथा मैं हूँ, इस तरह करना, 3 बकरियों का दूध तुम पी लेना, 1 का मेरे लिए ले आना। कहते हैं या रसूल अल्लाह हम पी आए। तो हुजूर ने फरमाया रुको, जब तक तुम्हारा दिल करे मेरे मेहमान बन सकते। फरमाते हम 3 दिन नबी पाक के मेहमान रहे, सुबह शाम 4 बकरियों का दूध होते, 3 का पी लेते, 1 प्याला हुजूर के लिए रख लेते। फरमाते हैं तीसरा दिन आया ना, हज़रत मिक़दाद कहते हैं वो तो सो गए दूध पी के, पर वो जो नबी पाक के लिए पड़ा था, मेरी बार बार तवज्जो उसकी तरफ जाती है, बार बार, और मेरे अंदर से आवाज़ आती कि हुजूर को तो बड़ी खिदमत करते हैं सहाबा, तो हुजूर ने तो शायद कुछ और खा लिया तो पी ना लूँ, पी ना लूँ। कहते कई दफ़ा मैंने रोका पर मैं ना ही अपने आप को रोक सका, मैं पी गया हुजूर के हिस्से का भी दूध। जब मैं पी गया वो दूध, कहते हैं अब पीने के बाद जो परेशानी हुई वो ज्यादा थी। दिल में ख्याल आया अगर हुजूर नाराज हो गए कि भाई तुम्हें तुम्हारे हिस्से का दूध दिया था और मुसलसल 3 दिन से मिल रहा है, फिर क्यों पिया, और हुजूर नाराज हो गए तो गिरा जो उनकी निगाह से वो संभल नहीं सकता। फरमाने लगे इसी परेशानी में मैं था कि हुजूर आ गए, अब तो मेरा वजूद कांपने लगा। सरकार सीधे उस प्याले की जानिब गए जिसमें दूध होता था। फरमाते हैं नबी पाक ने ना उठाया कपड़ा, उठाया बर्तन, दूध नहीं था। हुजूर ने पूछा नहीं कौन भी, बल्कि नबी पाक ने हाथ उठाया, अल्लाहुम्मा अत्इम मन अत्अमनी वस्की मन सकानी, या अल्लाह जो मुझे खिलाए तू उसे खिला, जो मुझे पिलाए तू उसे पिला। हजरत मिक़दाद कहते हैं मैंने कहा ओहो ये तो बड़ी कीमती दुआ मिल रही है, बकरियां मेरी जो बकरियां थी वो तो पहले नहीं दूध दे रही, थनों में दूध खुश्क है, और इतनी बड़ी दुआ के जो खिलाए उसे खिला, जो पिलाए उसे पिला। नबी करीम अलैहिस्सलाम की दुआ सुनी तो कहते मैं बिस्तर के अंदर मुंह दिया हुआ था, झट से मैंने कपड़ा उतारा, छुरी पकड़ी और अपने बाड़े में चला गया कि बकरी ज़िबा करके लाता हूँ, हुजूर को खिलाता हूँ ताकि ये दुआ मुझे मिल जाए कि या अल्लाह जो मुझे खिलाए तो उसे खिला। फरमाते मैं बकरियों के बाड़े में गया, जिन बकरियों को कई दिन हो गए थे दूध नहीं दिया था, जैसे ही मैंने चिराग जलाया मैं हैरान हो गया कि सबके थन दूध से भरे हुए। कहते मैंने 3-4 बकरियों का दूध धोया, बर्तन में भरा, महबूब की बारगाह में लाया। कहते हुजूर ने खुश होकर पिया। जब पी लिया ना नबी करीम ने, तो हुजूर फरमाने लगे चल मैंने तेरा लाया, पी लिया, अब ये बता मेरा किसने दिया था। अब वो वाली बात करना जिसके गुच्छे से लच्छे जड़े नूर के, उन सितारों की नुज़हत पे लाखों सलाम, उनके खुतबे की हैबत पे करोड़ों दुरूद, उनकी बातों की लज्जत पे लाखों सलाम, जिसकी तस्की से रोते हुए हंस पड़े, उस तबस्सुम की आदत पे लाख। फरमाया बता मेरे वाला किसने पिया? कहा या रसूलल्लाह बड़ा रोका अपने आप से, पर महबूब आपकी बकरियों के दूध की लज्जत ही क्या है, हुजूर नहीं रोक सका। तो महबूब करीम फरमाने लगे अच्छा अकेले पी गए हो, जा फिर दूध भी तू मेरा पी गया है और मैं तेरे लिए फिर दुआ करता हूँ कि या अल्लाह इसने मुझे पिलाया तो इसे पिला, इसने मुझे खिलाया तू इसे खिला। नबी करीम हर शख्स का ख्याल रखते, जो भूखा होता, जो प्यासा होता, जो कमजोर होता, थोड़ा थोड़ा ना थोड़ा थोड़ा दाएं बाएं देखिए, हुजूर की सीरत का बहुत बड़ा पहलू, थोड़ा थोड़ा दाएं बाएं आगे पीछे जरूर दे। यकीनन जब आप किसी के काम आते हैं तो आपको आजमाइश से गुजरना पड़ता है, यकीनन। मैंने अपने दौर में ये मंजर देखा है, अगर आप हाथ फैला रहे हैं तो आप मांगने वाले हैं, और अगर आप हाथ नहीं फैला रहे तो लोग कहते हैं पता नहीं कोई तो चक्कर होगा,
اگر آپ سوال نہیں کر رہے تو پھر لوگ کہتے ہیں کوئی تو ایسا کھاتا ہوگا جہاں سے دولت ہے، یعنی کوئی ایسی سمت نہیں جہاں آپ محفوظ رہ سکیں۔ آپ کو دونوں جانب سے لوگ گھیریں گے، دونوں جانب سے۔ جب آپ کسی کے کام آئیں گے، جب آپ کسی تک پہنچیں گے، جب آپ کسی کو، اور میں نے یہ بھی دیکھا ہے، میں ساری حفظ ما تقدم کے طور پہ آپ کو سمجھا رہا ہوں، آپ نے کسی شخص کی مدد کر دی نا، آپ نے مدد کی تو وہ بھی کئی دفعہ بدگمان ہوتا ہے کہ اس کے پاس بڑا کچھ تھا تبھی تو مدد کی نا اس نے، حالانکہ آپ نے ان باتوں پہ غور نہیں کرنا۔ یہ ساری چیزیں آئیں گی کہ اگر کسی شخص کی بری عادت کی وجہ سے آپ اپنی اچھی چھوڑ دیں گے تو پھر آپ کا نقصان ہوگا، اس کا نقصان ہے۔ نبی پاک کے اخلاق یہی ہیں کہ سامنے والا جو مرضی کرے، ہم نے وہ کرنا جس کا درس ہمارے نبی نے ہمیں، ہم نے وہ کام کرنا جس کا پیغام ہمارے رسول نے ہمیں دیا۔ اس لیے بڑی خیر کریں، دائیں بائیں آگے۔ کچھ لوگ بہن بھائیوں سے اچھا سلوک کرتے ہیں، جواب میں اچھا سلوک نہیں ملتا، مجھے پتہ ہے نہیں ملتا۔ آپ نے بتایا کہ ان کے ساتھ اچھا سلوک اللہ کو راضی کرنے کے لیے کیا تھا یا جواب لینے کے لیے کیا؟ آپ نے نہیں دیکھنا کہ سامنے والا کیا کر رہا ہے، آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ اللہ کس بات میں راضی ہے، اللہ کے رسول کس بات میں راضی ہے، میری آخرت کا نفع کس چیز میں ہے، میری روح کو، میرے ضمیر کو اطمینان کیسے ہے۔ یہ تصور رکھ کے جب خیر کریں گے تو پھر اللہ بڑی ہی بھلائی عطا